السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، گزشتہ ایک ویڈیو میں ہم نے بات کی تھی کہ ناپاک کپڑوں کو مشین میں یا بغیر مشین کے کس طرح سے پاک اور صاف کیا جا سکتا ہے۔ چنانچہ ہم نے تفصیل کے ساتھ بتلایا تھا کہ آپ اس طرح سے اور اس طرح سے کپڑوں کو پاک کر سکتے ہیں، صاف کر سکتے ہیں۔ اس پر ہماری ایک بہن نے یہ سوال کیا ہے اور یہ معلوم کیا ہے کہ مفتی صاحب آپ نے اس ویڈیو میں یہ بیان نہیں کیا کہ آٹومیٹک جو مشین آتی ہے کہ جو 5 مرتبہ پاک پانی لیتی ہے اور ہر مرتبہ کپڑوں کو مل کے رگڑ کر کے ان کو صاف کرتی ہے، پانی کو نچوڑتی ہے، کپڑوں کو سکھاتی ہے اور پھر دوبارہ پانی لیتی ہے اور پھر یہی عمل کرتی ہے اور پھر پانی لیتی ہے اور 5 مرتبہ وہ یہی عمل کرتی ہے، تو آیا اس طرح سے اس آٹومیٹک مشین میں ناپاک کپڑے پاک ہو جائیں گے یا نہیں؟ تو میرے دوستو، ہم نے گزشتہ ویڈیو میں بھی یہ بات کی تھی کہ ناپاک کپڑے کا اگر آپ کو علم ہے کہ ناپاک کپڑا کون سا ہے یا کس جگہ پر ناپاکی لگی ہے، تو بہتر طریقہ یہی ہے کہ آپ اس کپڑے کو، آپ اس جگہ کو پہلے الگ سے پاک صاف کر لیں اور پھر سارے کپڑوں کو ایک ساتھ کر کے مشین میں دھو لیں، تو یہ زیادہ بہتر طریقہ ہوا کرتا ہے۔ لیکن اگر ناپاک کپڑے کا علم نہیں ہے، گھر کے سارے افراد کے کپڑے ملے جلے ہیں اور ہمیں نہیں معلوم کہ کس کا کپڑا ناپاک ہے یا کس کے کپڑے پر کہاں پر ناپاکی لگی ہوئی ہے، تو پھر آپ ایک مرتبہ بھی سارے کپڑوں کو مشین میں اکٹھے ڈال سکتے ہیں۔ اور اگر وہ عام مشین ہے تو آپ گزشتہ ویڈیو دیکھ لیجئے، اس میں آپ کو علم ہو جائے گا کہ ان کپڑوں کو ہمیں کس طرح سے اب صاف اور پاک کرنا ہے۔ اور اگر وہ آٹومیٹک مشین ہے، جیسا کہ ہماری اس بہن نے معلوم کیا ہے، تو آٹومیٹک مشین چونکہ ہر مرتبہ پاک صاف پانی لے رہی ہے اور ہر مرتبہ کپڑوں کو اچھی طرح سے وہ نچوڑ بھی رہی ہے، صاف کر بھی رہی ہے، تو اس طرح سے اس مشین میں جیسے ہی یہ 3 مرتبہ کپڑوں کو اس طرح سے دھوئے گی اور پانی کو خشک کرے گی تو کپڑے پاک صاف ہو جائیں گے۔ اور یہ مشین تو 3 کے بجائے 5 مرتبہ پاک صاف کر رہی ہے۔ تو میرے عزیزوں اور میرے دوستوں اور میری بہنوں، یہ کپڑے بالکل پاک صاف ہیں، ان میں کسی بھی طرح کے شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آپ مطمئن رہیں اور مطمئن ہو کر کے ان کپڑوں کو استعمال کریں، ان میں کسی بھی طرح کی ناپاکی باقی نہیں رہتی ہے۔ اس کلپ کو شیئر بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔